बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, पहली दरखास्त तो ये होगी कि वो अहबाब जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेहरबानी फरमाकर वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आसानी से आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, आज इमरान खान साहब के खिलाफ एक और केस जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ। इद्दत में निकाह वाला केस जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को सजाएं सुनाई गई थी। आज उन दोनों बल्कि वो केस तो एक था, लेकिन चूंकि अपीलें दो फाइल की गई थी, तो बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की आज वो जो अपीलें फाइल की गई थी उसमें फैसला आ गया। और वो तमाम तर शवाहिद जिनकी बुनियाद पर अदालत ने मातहत अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी को सजाएं सुनाई थी, उन शवाहिद को नाकाफी करार देते हुए आज अपीलों को मंजूर कर लिया गया और इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों को इद्दत से निकाह वाला केस जो था उसमें बरी करने का हुक्म और रिहा करने का हुक्म जो है वो आज अदालत ने दे दिया। उसके साथ साथ नाजरीन, कल एक और बड़ा अहम फैसला आया था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि फ्री मुकदमा नहीं थी लेकिन बाद अज़ा उन्होंने दरखास्त दायर की थी कि उन्हें फ्री मुकदमा बनाया जाए, वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों वाला केस, उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कानूनी और सियासी लिहाज से जो है वो बड़ा फायदा हुआ है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। नाजरीन, मैंने अपनी गुज़श्ता बहुत सी वीडियोस में ये बात की थी कि अब चूंकि अदालती मामलात में पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों की जो मदाखलत है वो इस हद तक बढ़ गई थी कि अब जो हाई कोर्ट्स, सुप्रीम कोर्ट और मातहत अदलिया में भी बैठे बहुत सारे जजेस जो है वो ये मजबूर हो गए थे सोचने के लिए और फैसला करने के लिए कि इस मदाखलत को कम कैसे किया जाए। तो एक गैर एलानिया जंग शुरू हो गई थी पाकिस्तान की आला अदलिया और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान में। बहरहाल, चूंकि फैसला करने का इख्तियार जजेस के पास होता है, इसलिए इमरान खान साहब को इस जंग में ये जो जंग थी एस्टेब्लिशमेंट की और पाकिस्तानी अदलिया की, इसमें यकीन उन्हें फायदा हुआ है। इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि क्या इमरान खान साहब जो है उनको वाकई फायदा होना चाहिए था, या जो केसेस उनके खिलाफ बनाए गए थे उसमें फैसला यही होना चाहिए था। मैं कानून का तालिब इल्म होने की हैसियत से ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब को जिन तीन केसेस में सजा सुनाई गई थी, एक साइफर वाला केस था, एक इद्दत में निकाह वाला केस था और तीसरा केस जो था वो तोशाखाना वाला था। तोशाखाना वाले केस में चूंकि उनकी सजा मुअत्तल हो चुकी है और इमरान खान साहब अगर उस केस का भी मेरिट पर फैसला होता है अपील का, तो उस केस में भी इमरान खान बरी हो जाएंगे। साइफर केस जो है उसमें वैसे बरी हो चुके हैं और आज जो है वो इद्दत केस का फैसला जो है वो भी सामने आ गया और उसमें भी खान साहब को बरी कर दिया गया। लेकिन बरी होने के बावजूद पाकिस्तान के जो इदारे हैं, खसूसन वो इदारे जिन्हें बड़ा पवित्र समझा जाता है, जिन्हें बड़ा मुकद्दस समझा जाता है, जिनका नाम नहीं लिया जाता, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि जी ये नामालूम है, हालांकि पूरी कौम को पता है, पूरी दुनिया को पता है, सबको मालूम है कि ये कौन है, लेकिन उसके बावजूद लोग जो है वो नाम लेने से पता नहीं क्यों कतराते हैं। मेरी मुराद जो है वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियां। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियां जो है वो सियासत में उनकी जो मदाखलत है इससे कोई शख्स इनकार नहीं कर सकता। लेकिन अब ये वक्त आ गया है कि खुफिया एजेंसियों को ये फैसला करना होगा कि उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक अपनी ड्यूटी सर अंजाम देनी है या पाकिस्तान को लीबिया, शाम और इस किस्म के जो दीगर मुल्क हैं उनकी तरह बनाना है। इमरान खान साहब की इस केस में बरीयत के फैसले के बावजूद जो है उन्हें अभी तक रिहा नहीं किया गया और उसकी रीजन ये थी, एक तो वो तीन केसेस जिनमें इमरान खान साहब की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से जमानत जो है वो खारिज करवाई गई थी और उसमें पुलिस ने ये दरखास्त की थी कोर्ट से कि जी हम इमरान खान साहब को इसमें गिरफ्तार करना चाहते हैं, और फिर पुलिस की ये दरखास्त मंजूर कर ली गई थी और इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की इजाजत दे दी गई थी। लेकिन सिर्फ इसी पर इक्तफा नहीं किया गया। आज नैब ने तोशाखाना सीरीज का शायद एक को चौथा केस बनाया गया जिसमें आज बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को गिरफ्तार बाकायदा कर लिया गया है। एक डिप्टी डायरेक्टर के मुतल्लिक ये कहा जा रहा है कि वो मौजूद थे। वैसे तो सेंट्रल जेल जो अडयाला है उसमें नैब की दो टीमें मौजूद थी जिन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी को रिहाई के बावजूद, जब उन्हें ये पता था कि अब चूंकि रिहाई हो गई है और ऑर्डर आ गया कोर्ट से, लिहाजा अब गिरफ्तारी डाली जाए, तो अब दो मुख्तलिफ केसेस में इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो डाल दी गई है। सिर्फ ये इमरान खान साहब के साथ ऐसा नहीं किया गया। सनम जावेद जिनके मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट के दो जजेस पर मुश्तमिल बेंच जिसमें असजद जावेद गुराल साहब और अली ज़िया बाजवा साहब ने एक बड़ा स्पीकिंग ऑर्डर जो है वो किया था और उस ऑर्डर में पुलिस की बदनीयती जो है उसको वाजे किया था कि एक ही किस्म के मुकदमात में बार बार की जो गिरफ्तारी है उसको डिस्करेज किया गया था और गैर कानूनी करार दिया गया था। अब FIA ने सनम जावेद को भी गिरफ्तार कर लिया। ये रियासती इदारे जो है वो अपने गलीज हथकंडे इस्तेमाल करने से अभी तक बाज नहीं आ रहे।
میرے اس غلیظ لفظ استعمال کرنے پہ شاید کچھ لوگوں کو اعتراض بھی ہو، لیکن میں بہرحال اپنے اس لفظ پر قائم ہوں، اور میں نے یہ لفظ بڑی سوچ سمجھ کے بولا ہے۔ ہر وہ ادارہ، خواہ اس کا تعلق جو ہے وہ پاکستان میں کوئی بھی ادارہ ہو، کوئی بھی شخص ہو، کوئی بھی آفیسر ہو، کوئی عام آدمی ہو، کوئی عام اہلکار ہو، اگر وہ اپنے قانونی اور آئینی فرائض چھوڑ کر غیر قانونی سرگرمی میں حصہ لے گا، پاکستان کی سیاست میں مداخلت کرے گا، پولیٹیکل انجینئرنگ میں کوئی رول پلے کرے گا، تو وہ شخص بھی غلیظ ہوگا، اس کا وہ عمل بھی غلیظ ہوگا، اور اس کو وہ احکامات جاری کرنے والا شخص بھی غلیظ ہوگا، خواہ وہ جتنا بڑا مرضی آفیسر کیوں نہ ہو۔ تو پاکستان میں ابھی تک یہ غلیظ، مکروہ اور گھناؤنے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ایک خبر کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے کوٹدو سے ایم این اے، ان کے جوان بیٹے 16-17 سال اس بچے کی عمر ہے، اس کو بھی اغوا کر لیا گیا، اور پیغام یہ دیا گیا ہے کہ آپ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کرنے کا فیصلہ نہ کریں، ورنہ آپ اپنے بیٹے کو نہیں دیکھ سکیں گے۔ اب وہ امیدوار ہیں جو تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، لیکن شاید انہوں نے اپنے نامینیشن پیپر پہ جو ہے وہ اپنے آپ کو آزاد امیدوار کے طور پہ شو کیا تھا۔ کچھ لوگ تو ایسے تھے جنہوں نے اپنے امیدوار کے وہ جو پارٹی ایفیلیشن والا خانہ تھا اس میں پاکستان تحریک انصاف لکھا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو آزاد امیدوار کے طور پر اپنے نامینیشن پیپر جمع کرائے تھے۔ تو اب خفیہ ایجنسیز کے فون شروع ہو گئے ہیں، اور پھر عمر ایوب صاحب جو ہیں سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے بھی اس پر جو ہے وہ ایک ٹویٹ کی ہے اور اداروں کو خبردار کیا ہے کہ آپ اس قسم کے جو اوچھے ہتھ کنڈے ہیں اس سے باز آ جائیں، ہمارے لوگوں کو فون نہ کریں۔ ظاہر ہے ان کے پاس یہ شکایات آئی ہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو الیکٹ ہو کے آئے تھے قومی اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلیوں میں، ان کو فون شروع ہو گئے، اور اس کی ریزن صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ 2/3 اکثریت جس کی بنیاد پر اپنی مرضی کی آئینی ترامیم کرنی تھی، اور وہ فیاض الحسن چوہان پتہ نہیں کیسے اپنے آپ کو وہ سیاسی کارکن بھی کلیم کرتے ہیں، اور دوسری طرف وہ اپنی ایک ویڈیو میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ایسی قوانین سازیاں ہونی تھیں اور ایسے پاکستان میں قوانین بننے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تتے تبے کی بجائے وہ تتے تندور میں جیسے کسی کو بٹھا دیا جاتا ہے۔ اور پھر انہوں نے مثال دی تھی جیسے وہ پاپ کارن جو ہے، جب اس کو وہ نمک میں اور اس میں ڈالا جاتا ہے تو وہ اچھلتا ہے، اور تو اسی قسم کی انہوں نے مثال دی تھی۔ یعنی ایک شخص جو اپنے آپ کو سیاسی کارکن کے طور پہ بھی کلیم کرتا ہے کہ جی میں سیاسی کارکن ہوں، اور دوسری طرف وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی جو ہے اس کے متعلق اس قسم کے جو ہے وہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ جی یہ ایسے پھدکیں گے یا ان کو ایسے مرچیں لگیں گی جیسے وہ پاپ کارن بنتا ہے۔ یعنی وہ شاید ان کو نظر آ رہا ہوگا یا ان کے پاس کوئی اطلاعات ہوں گی، لیکن اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے جتنے غلیظ، مکروہ اور گھنونے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے ہیں، خواتین کو بے عزت کیا گیا، لوگوں کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، پاکستانی خفیہ ایجنسیاں جو ہیں ان پر پاکستان کے کسی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور میرا خیال ہے اگر کوئی شک کرتا ہے تو اس کو اپنا علاج کرانا چاہیے کسی اچھے دماغی امراض کے ماہر ڈاکٹر سے۔ ابھی تک یہ ادارے جو ہے اس چیز کو سمجھنے کے لیے پتہ نہیں کیوں نہیں تیار کہ عمران خان ایک سیاسی حقیقت ہے، آپ کے لیے بہتر ہے، آپ کے وجود کے لیے بہتر ہے کہ اڈیالہ میں بیٹھے اس درویش سے جا کے رابطہ کریں، اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے معافی مانگیں جن کے خلاف آپ نے 2 سال سے تمام تر ریاستی اداروں کو جو ہے وہ استعمال کیا ہوا ہے، لوگوں پہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں، لوگوں کو اغوا کیا گیا ہے، لوگوں کو ٹارچر کیا گیا ہے۔ ایک ایم این اے یا ایک سینیٹر جو ہے وہ کسی بھی ملک کا میں سمجھتا ہوں نمائندہ ہوتا ہے، پوری دنیا میں نمائندہ ہوتا ہے۔ آپ نے ایم این ایز اور سینیٹرز اٹھائے ہیں، آپ نے اپنی مرضی سے ان سے ویڈیوز جاری کروائی ہیں، ان پہ آپ نے تشدد کیا ہے، آپ نے خواتین اور بچوں پہ تشدد کیا ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ ابھی بھی جاری ہے۔ سنم جاوید کے والد کو بھی آج گرفتار کر لیا گیا ہے، ان کو ایف آئی اے جو ہے وہ اسلام آباد والے لے گئے ہیں، کیونکہ پنجاب میں تو شاعر ہے روک دیا تھا، دو ججز تھے ہائی کورٹ کے، انہوں نے، لیکن اس کے باوجود ایف آئی اے، نیب یا دیگر ادارے جو ہیں وہ کٹ پتلیوں کی طرح جو ہے وہ کسی کے اشاروں پہ کام کر رہے ہیں، باز نہیں آ رہے۔ اور دوسری طرف قاضی فائز عزت صاحب جو ہے وہ یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ جی میرے دور میں مداخلت نہیں ہوئی، اس سے زیادہ مداخلت کیا ہوگی کہ ایک شخص جو جیل میں ہے، آپ نے 150 مختلف مقدمات جو ہیں وہ اس کے خلاف قائم کر دی ہیں، اور اب بھی جن 3 کیسز میں عمران خان صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ ظاہر کی گئی ہے اور ان کی ضمانت خارج کی گئی ہے، ان کیسز میں بھی عمران خان جو ہے وہ جیل میں تھے، یعنی 9 مئی کے حوالے سے کیسز بنائے گئے ہیں۔ اب ایک شخص جیل میں ہے، یا تو آپ بتائیں کہ جی جیل سے وہ ٹیلی فون پر ہدایات دے رہا تھا موبائل پر کہ جی آپ ایسا کر دیں، ایسا کر دیں، ایسا کر دیں، لیکن
پتہ نہیں یہ مقدمات بنانے والے جو ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں کوئی پرلے درجے کے جاہل ہیں، اور پھر ان مقدمات پر آنکھیں بند کر کے مکینیکل مینر میں آرڈر کرنے والے ججز صاحبان کو بھی سوچنا چاہیے کہ جس انصاف کی کرسی پر آپ بیٹھے ہیں قیامت والے دن آپ نے اس کا حساب دینا ہے. اگر آپ ڈنڈی ماریں گے تو پھر آپ کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے گا جو قرآن میں بتا دیا گیا کہ ایک ایسا منصف جو اپنی کرسی پر بیٹھ کر لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرے گا، جان بوجھ کر کسی دباؤ کا شکار ہو کر یا کسی بھی وجہ سے، اس کو بہرحال جواب دینا پڑے گا. اور اب چونکہ پاکستان میں یہ سلسلہ دوبارہ سے وہ شروع ہو گیا ہے، اس کی ریزن صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو آزاد امیدوار کے طور پر ظاہر کیا تھا، اب ان کے فیملی ممبرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، بعض ابھی بھی نہیں آ رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں سمجھتا ہوں کل فیصلہ ہے، اس فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کے چاروں ممبرز اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب کو ریزائن کرنا چاہیے تھا، لیکن اتنے ڈھٹائی سے اپنی کرسیوں پہ چمٹے ہوئے ہیں، اور صرف چمٹے ہوئے نہیں ہیں بلکہ ابھی بھی باز نہیں آ رہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انٹرا پارٹی انتخابات میں بے ضابطگیوں کے حوالے سے وہ جو کیس تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اس کو اب 23 جولائی کو سماعت کے لیے جو ہے وہ اس کی تاریخ مقرر کر دی ہے. اب یعنی وہ الیکشن کمیشن جس نے اس ملک میں فراڈ الیکشن کروائے، فارم 45 فارم 47 والا ڈرامہ پوری دنیا نے دیکھا، آر او آفیسز سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اسکینڈر پروپوزر جو ہیں ان کو اغوا کیا گیا، لوگوں سے کاغذات چھینے گئے، اور وہی الیکشن کمیشن جو ہے اب یہ فیصلہ کرے گا کہ جی انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے ٹھیک نہیں کرائے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آج ایک اور بھی بڑا اہم کیس زیر سماعت تھا عمران خان صاحب کا ہی، اور وہ تھا القادر ٹرسٹ کیس. اس القادر ٹرسٹ کیس میں آج 2 گواہان پیش ہوئے نیب کی جانب سے. ایک تو تھے پرویز خٹک صاحب، اور پرویز خٹک جو ہے وہ پہلے بھی حاضر ہوئے تھے اور اپنا بیان ان چیف جو ہے انہوں نے ریکارڈ کرایا تھا، لیکن آج ان پر جرا ہونی تھی. اور دوسرے تھے اعظم خان. پرویز خٹک جو ہے وہ آج بڑا شرما کے اور گھبرا کے عمران خان صاحب کو دیکھتے رہے، لیکن عمران خان صاحب نے آج انہیں بڑی بری طرح سے نظر انداز کیا. اور جہاں تک اعظم خان صاحب کا تعلق ہے، اعظم خان صاحب نے آج جب بیان دیا عدالت میں تو انہوں نے کہا کہ جی جب یہ فیصلہ ہوا تھا کابینہ کا تو میں اس وقت کابینہ میں موجود نہیں تھا. تو اس بات پر جو ہے وہ پروسیکیوٹر ان کی ایک قسم کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ کا پہلے بیان جو ہے وہ اور تھا اور اب آپ نے اور بیان دیا ہے. تو اعظم خان صاحب نے اس پر انہیں جواب دیا کہ جی میرا بیان یہی ہے جو میں نے آج کورٹ میں دیا ہے. اور ایک اور بڑا اہم کیس جو ہے وہ بھی زیر سماعت ہے اس کے ساتھ ساتھ، اور وہ ہے لاہور ہائی کورٹ میں کہ جو ریٹائر ججز کو بطور الیکشن ٹریبونل تعینات کرنے کا آرڈیننس جاری کیا تھا اس فارم 47 کی پیداوار حکومت نے، اس آرڈیننس کو چیلنج کیا تھا مختلف لوگوں نے، جس میں جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ بھی شامل تھے، اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے. تو اب اس کیس کو باقاعدہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، اور جسٹس شاہد کریم جو ہے وہ 15 جولائی کو اس کیس کی سماعت کریں گے، یعنی جو نیکسٹ ورکنگ ڈے ہوگا. کل تو چونکہ سنڈے اور چھٹی ہے. اور اس جو پیٹیشنز فائل کی گئی ان پیٹیشنز میں کہا گیا کہ جی اس آرڈیننس کو غیر قانونی قرار دیا جائے، اور اس آرڈیننس کے تحت پنجاب میں جو ریٹائر ججز ہیں ان کی بطور الیکشن ٹریبونل تعیناتی جو ہے اس کو غیر قانونی قرار دیا جائے. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اس درخواست کے حتمی فیصلے تک یہ جو ریٹائر ججز ہیں ان کو بطور الیکشن ٹریبونل کام کرنے سے روکا جائے. اب چونکہ یہ معاملہ اعلیٰ عدلیہ میں زیر سماعت ہے، اس پر زیادہ لب کشائی مناسب نہیں ہے، لیکن اگر قانون کی، آئین کی اور میرٹ کی بات کی جائے تو وہ قوانین یا وہ ایکٹ جو کسی شخص کی خواہش پر، مرضی پر یا بدنیتی پر مبنی ہوں، ایسے قوانین کو بحال القلم قرار دے دیا جانا چاہیے. اور یہ قانون بھی یہ جماعت جس نے یہ آرڈیننس جاری کیا، یہ جو حکومتی ٹولہ ہے، پہلے انہوں نے قانون سازی کی تھی کہ ریٹائر ججز جو ہیں ان کو بطور الیکشن ٹریبونل جو ہے وہ نہیں لیا جائے گا. اور پھر جب انہوں نے دیکھا کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو خصوصاً جو جہانگیری صاحب والا معاملہ تھا، اس کے بعد ان کو کھٹک گئی تھی کہ اب جو ہے اگر یہ ججز اپنی مرضی کے ہم الیکشن ٹریبونل کے طور پہ نہیں لگائیں گے تو پھر وہ فارم 45 اور فارم 47 والی بدماشیاں وہ قوم کے سامنے آئیں گی. اور ان بدماشیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے اور اپنی سیٹیں بچانے کے لیے یہ 27 اور 28 مئی کی درمیانی رات جو ہے یہ 2 آرڈیننس جاری کیے گئے تھے، ایک نیب والا اور دوسرا یہ الیکشن میں جو ترمیمی والا الیکشن ترمیمی آرڈیننس تھا یہ جاری کیا گیا تھا. اور پھر صرف اسی پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ اس کا قانون بھی بنایا گیا، اور وہ پارلیمنٹ سے بھی، قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں سے پاس کرا کے جناب آصف زرداری صاحب جو ہے انہوں نے اس پر دستخط بھی کر دیے ہیں. اور وہ باقاعدہ جب گزٹ نوٹیفیکیشن ہوگا تو اس کے بعد وہ قانون نافذ العمل بھی ہوگا.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक तरफ तो वो ये कहती है कि जी हम हुकूमत का हिस्सा नहीं है, लेकिन अब इस ड्रामे पर भी कोई यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। पंजाब में जो हतक इज्जत वाला नया कानून बनाया गया था यूट्यूबर्स के लिए और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के लिए, उसमें भी मिलके वारदात डाली गई थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना गवर्नर जो है वो छुट्टियों पर बैरून मुल्क भिजवा दिया था, ताकि जो कायम मकाम गवर्नर के तौर पर स्पीकर पंजाब असेंबली होंगे वो इस पर दस्तखत कर देंगे, और उन्होंने इस बिल पर दस्तखत कर दिए थे और उस बिल को भी बाकायदा कानून का जो है वो दर्जा हासिल है। इसमें कोई शक नहीं है कि वो मतनाज़ा कानून है और जो खिलाफ आइन है इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है, और उसको फिर चैलेंज भी कर दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान में जब कवानीन आले शरीफिया की या जरदारी साहब की पसंद और नापसंद की बुनियाद पर बनाए जाएंगे और अपने चंद मखसूस लोगों को नवाजने के लिए पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है वो कानून बनाएगी और इस किस्म के ऑर्डिनेंसेस लाए जाएंगे, तो फिर उनको यकीनन चैलेंज भी होना चाहिए और आला अदालतों को नोटिस लेकर इस किस्म के मतनाज़ा जो ऑर्डिनेंसेस हैं और जो इस किस्म के मतनाज़ा कवानीन हैं उनको कलअदम भी करार देना चाहिए, उनको गैर कानूनी और गैर आईनी भी करार देना चाहिए। पाकिस्तान में यकीनन अदलिया जो है उसने एक अंगड़ाई ली और अदलिया की इस अंगड़ाई का फायदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होता हुआ नजर आ रहा है। इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि अदलिया की अंगड़ाई बहरहाल अपनी जगह पे, लेकिन ये जो केसेस खसूसन साइफर केस था उसमें इमरान खान साहब की बरीयत बनती थी, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तों वाला केस था उसमें भी कानून और आइन को अगर देखा जाए और इलेक्शन लॉज को देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बहरहाल वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिन्होंने अपनी जमाती वाबस्तगी जाहिर की थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के तौर पर ही उनको कंसीडर किया जाना चाहिए, और कानून भी यही कहता है और फैसले में भी यही कहा गया है। और बाकी जहां तक इद्दत में निकाह वाला केस है उस केस में भी कानून के मुताबिक इमरान खान और बुशरा बीबी की बरीयत बनती थी। अब कोई शख्स इसको इस खाते में डाल दे कि क्योंकि ये जंग शुरू है तो वो एक अलग बात है, लेकिन इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस जंग का फायदा जो है वो हो रहा है। लेकिन काजी फायज ईसा साहब जब तक बैठे हैं इस सारे मामले पर उनकी खामोशी जो है वो नजर आ रहा है कि वो क्या करते हैं या क्या करने जा रहे हैं या उनकी सोच क्या है। पाकिस्तान में काजी फायज ईसा साहब का जो दौर है ये भी स्याह तरीन अदवार में से याद रखा जाएगा। नाजरीन, आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।